اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے سبسکرائبر اور پیاری پیاری بہنوں، آج کا نسخہ بھی آپ کے لیے بہت نایاب ہے۔ چہرے کے غیر ضروری بال ان بہنوں بھائیوں کے لیے ہیں جو اپنے بالوں کو اتارنا نہیں چاہتے، لیکن وہ چاہتی ہیں کہ یہ ختم ہو جائے۔ اور جو بھائی لوگوں کی فرمائش آئی ہے کہ ہم بھی اپنے بالوں کو اکھیڑنا نہیں چاہتے لیکن ہماری مجبوری ہے، تو آپ جو طریقہ آپ کو بتایا جائے گا وہ کر لیں۔ آپ نے کیا کرنا ہے، پہلے آپ نے اپنے چہرے کے بالوں کو، ظاہر ایک دفعہ تو آپ اتارو گے، جب آپ بار بار اتارتے ہیں تو پھر اتارنا ہی پڑنا ہے۔ اگر آپ نہیں اتارتے تو وہ بھی نایاب ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر آپ بال اتار چکے ہو تو تب بھی یہ نسخہ کرو۔ اگر نہیں اتارے، یا آپ کے بے ملومی بال ہیں یا بالکل نظر نہیں آتے ہلکے ہلکے لیکن آپ کو بدمن نمال ضرور لگتے ہیں، تو تب بھی یہ نسخہ کریں۔ ایک چمچ آپ میدا لے لیں، جو میدا ہوتا ہے وہ لے لیں کھانے والا، ٹھیک ہے، پھٹ کر ہی آپ لے لیں، پسی ہوئی، باریک پسی ہوئی۔ تو ارکی گلاب آپ ساتھ لے لیں، تو ان چیزوں کو مکس کر کے جو پھٹ کر ہی ہے وہ آپ، جیسے ایک چمچ آپ نے میدا لیا ہے تو جیسے ایک تیسرا حصہ جو ہے نا، تین حصے نکال دیں میدے کے اور ایک حصہ جو ان سے پھٹکری لے لیں، بس اس طرح حساب، اس طرح کوانٹٹی کا رکھیں کہ اگر چار حصے میدا ہے تو ایک حصہ پھٹکری ہو، ٹھیک ہے۔ ارگے گلاب میں لیپ بنا کر آپ اس کو مطلب کہ تیار کر لیں، دو منٹ تک اس کو پڑا رہنے دیں، اور جیسے ہی وہ تھوڑا سا نرم پڑتا ہے اپنے چہرے کے اوپر، ایک کریم کی طرح یا پھر ہاتھوں کے ساتھ آپ اس کو اپلائی کر لو، تو خشک ہونے کے بعد اس کو ایسے ہلکا ہلکا سا آپ جھاڑو گے تو جتنے بھی ہوئے ہیں اور جتنے بھی جو وہ بال ہوں گے وہ آپ کے ختم ہو جائیں گے۔ بہت نایاب ہے، تمام بال کمزور، پھٹکری کا کام ہے بالوں کو کمزور کرنا۔ جیسے کھٹی، دیکھیں پھٹکری کو اگر آپ چاٹتے ہو تو وہ کھٹی کھٹی سی لگتی ہے، تو پھٹکری کی جو کھٹائی ہوتی ہے وہ بہت نایاب ہوتی ہے بالوں کو ختم کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو آپ جب بھی پھٹکری کا استعمال کرو گے تو وہ کسی چیز کے اندر مکس کر کے کریے گا، ڈرگ آپ نہ لگائیے گا۔ میں نے ڈرگ کبھی بھی نہیں کہا، یا تو میں نے پانی میں کہا ہے یا پھر اب میں جو نسخہ بتا رہی ہوں ارکے گلاب میں کہا ہے، تو تمام بال آپ کے جھڑ کر ختم ہو جائیں گے۔ تین سے چار منٹ میں بس کریں گے تو تمام بال آپ کے جھڑ جائیں گے، انشاءاللہ ضرور فرق پڑے گا۔ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔